السلام علیکم، شیر شاہ مارکیٹ یوٹیوب چینل سے خوش آمدید۔ اچھا، یہ ویلوٹ میں صوفہ ہمارے پاس آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، صوفہ کلاتھ جس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں کلر آپ کو مختلف ملیں گے، ویلوٹ ہوگی ساری تقریباً، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر چیک کریں آپ، چار پانچ آپ کو میں اس کے بنڈل وزٹ کرواتا ہوں۔ ماشاءاللہ مال اچھا ہے سارا، ٹھیک ہے، اور اس کی قیمت بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، مینشن کر دیں گے قیمت اس کی، ٹھیک ہے۔ اور طریقہ کار، یہ ایڈوانس پیمنٹ ہوتی ہے اسی دن، یہ دوسرے دن مال سپلائی کرتے ہیں، پورے پاکستان میں مال سپلائی ہوتا ہے۔ 80 کلو کا یہ بنڈل ہوتا ہے، اس کا یہ دوسرا بنڈل، ٹھیک ہے، اچھا مال ہے، کلر بھی اچھے ہیں اس کے، ویلوٹ صوفہ اچھی ویلوٹ ہے، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ چیک کریں۔ اس کا تیسرا بنڈل بھی میں آپ کو وزٹ کرواتا ہوں، یہ اس کا تیسرا بنڈل ہے، چیک کریں، صوفہ ویلوٹ، صوفے صوفہ کلاتھ اس کو بولتے ہیں، وہ یہ، اور اچھا اسٹاک ہے، ٹھیک ہے، کٹنگ بڑی ہے اس کی، لمیٹڈ اسٹاک آتا ہے یہ، قیمت مینشن ہو رہی ہوگی نیچے، آپ دیکھ سکتے ہیں، 80 کلو کا بنڈل ہے، ماشاء اللہ مال آپ کے سامنے ہے۔ امید ہے آپ لوگ ویڈیو پسند آئے گی۔ طریقہ کار، یہ ایڈوانس پیمنٹ لیتے ہیں اسی دن یا دوسرے دن مال سپلائی کرتے ہیں، پورے پاکستان میں مال سپلائی ہوتے ہیں۔ تین بنڈل میں نے آپ کو دکھائے ہیں ابھی تک، پیک بنڈل کچھ پڑے ہوئے، ٹھیک ہے، ایک اور یہ بنڈل بھی ہے، چیک کریں اس کو، ٹھیک ہے۔ تو لاٹ پورا لگا ہوا ہے، کسی بھائی کو چاہیے تو مل جائے گا۔ فردر ڈیٹیل آپ واٹس ایپ میرا نمبر دیا گیا ہے، کانٹیکٹ آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔